حي على الصلاه حي على Riphah University mentors its students with nation building, with character building at the heart of every endeavor. We've been doing this for the last 2 decades, and inshallah ta'ala, this is going to make an impact towards developing Pakistan as a peaceful and progressive nation. And I believe every Pakistani deserves that. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اسلامی اخلاقی اقدار محض گرم جوشی سے مصافحہ کرنے کا نام نہیں ہے، نہ مسکرا کے بات کرنے کا نام ہے، بلکہ ہمارے معاملات جس میں آپ کس طرح پیش آتے ہیں اپنے مریض کے ساتھ، کس طرح آپ کلاس میں بطور ایک استاد کے پڑھاتے ہیں، کس طرح آپ گھر میں ایک بڑے بھائی، ایک باپ، ایک چھوٹے بھائی کی حیثیت سے لوگوں سے پیش آتے ہیں، وہ تمام معاملات جو انسان کی زندگی میں پیش آتے ہیں ان میں ہمارا طرز عمل، طرز فکر کیا ہے. اگر ہماری کامیابی کوئی ہو سکتی ہے، اسی وقت ممکن ہے کہ ہمارے طلباء کے اندر وہ اخلاق، وہ کردار پیدا ہو جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے عملاً پیش فرمایا. گویا رفاہ کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی خوشی کے حصول کے لیے، اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کی پیروی کرتے ہوئے ہم ان چیزوں کو رائج کریں طلبہ اور طالبات میں جو اسلامی اخلاقیات سے مطابقت رکھتی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ تعلیم کے بنیادی مقاصد میں یہ بات شامل ہے کہ ایک طالب علم اور طالبہ کو وہ اخلاق سکھائے جائیں جس سے کہ وہ زندگی میں کامیاب ہو سکے. گویا ہم جب کہتے ہیں کہ پروفیشنل ایکسیلنس اینڈ اسلامک ایتھیکل ویلیوز، ہمارا بڑا واضح مقصد یہ ہے کہ نصابات کے اندر، طرز تدریس کے اندر، تربیت کے اندر، طلباء کی شخصیت کے اندر اسلامی اخلاقیات کو اس طرح سے سمو دیا جائے کہ ان کی تحقیق، ان کے پروجیکٹس، ان کے سوچنے کا انداز، ان سب کے اندر اسلامی اخلاقیات کا عکس پایا جائے. اور جب بھی ایسا ہوگا یہ ایک مثالی معاشرے کے پیدا ہونے کا اعلان ہوگا. چونکہ میں خود لائف اینڈ لیونگ کو ہیڈ کر رہا ہوں، ڈپارٹمنٹ آف اسلامک اسٹڈیز کو ہیڈ کر رہا ہوں، تو ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ جو اسلامک ایتھیکل پرنسپلز اور آئیڈیالوجی آف پاکستان، یہ ہر اسٹوڈنٹ کے اندر یہ ایکسٹرا آرڈنری طور پہ ان میں اس کو سمویا جائے اور ان میں اس کو انکارپوریٹ کیا جائے. رفاہ انٹرنیشنل یونیورسٹی کا جو مشن ہے کہ ہم نے اکیڈیمک ایکسیلنس اچیو کرنی ہے تھرو اسلامک ایتھیکل ویلیوز، اس میں رفاہ کسی لیول تک بٹ کافی حد تک اس میں کامیاب ہوئی ہے. رفاہ انٹرنیشنل یونیورسٹی has a unique mission and vision statement that it not only states about imparting the quality of education, sort of state of the art education, but at the same time it also says about inculcating the Islamical ethical values in our curriculum, in our practices. Rifa was the pioneer institute in Pakistan to offer DPT program, and the mission of Rifa was to establish a state of the art physical therapy and rehabilitation institute that can offer the state of art physiotherapy and rehabilitation services and educational platform for Pakistani as well as international students, and to inculcate the Islamic ethical values into our rehab professionals. Rifa University Islamic values ko promote karti hai. ہمارے ڈیلی لائف کے اندر بہت سارے اس کے اثرات ہیں، یعنی کہ نماز کے لیے ہمیں بریک دی جاتی ہے،
اور قرآنک جو ہیں درس دیے جاتے ہیں. لائف لیونگ کا کورس ہے جو کہ باقی یونیورسٹیز آفر نہیں کرتی. آئی ایم سمیہ کیانی فرام ریفا انسٹیٹیوٹ آف فارماسیوٹیکل سائنسز اینڈ آئی ایم کیمپس پریزیڈنٹ ریفا سوسائٹی فار ایکسلنس. اگر ریفا کی بات کی جائے اسلامک ایتھیکل ویلیوز کے حساب سے اور پروفیشنلزم کے حساب سے تو میرے خیال میں اس سے بہتر یونیورسٹی آپ کو کہیں نہیں ملے گی. ریفا سوسائٹی آف ایکسلنس اس نے اسٹوڈنٹس کو بہت زیادہ پروموٹ کیا ہے اسٹوڈنٹ ایکٹیویٹیز کو, جیسے درس قرآن ہے, ابھی لاسٹ ٹائم ریفارن ہائٹ ہوا ہے, اس کے علاوہ ان کی انٹر ڈپارٹمنٹل ایکٹیویٹیز ہیں, پاکستان ڈے سیلیبریٹ ہوا ہے, اسی طرح مزید کافی ایکٹیویٹیز ہیں. ہماری ریفا انٹرنیشنل یونیورسٹی کیوں ڈفرینٹ ہے دوسری یونیورسٹی سے, یہ ہے اسی وجہ سے ہے کیونکہ ہم اس میں اسلامک ایتھیکل ویلیوز کے اوپر ڈپینڈ کرتے ہیں. ایک منٹورنگ اور لائف اینڈ لیونگ کے سبجیکٹ کو ہمارے لیے ایک اسینشیل رکھا جاتا ہے. ایک ہر سیمسٹر میں ہماری ایکٹیویٹیز فیمیلس کے لیے, بوائز کے لیے ایک لمٹس میں رکھی جاتی ہیں. آئی ایم حمزہ شہریار فرام الیکٹریکل ڈپارٹمنٹ, سکس سیمسٹر. اٹس اے گریٹ آنر فار می بینگ پارٹ آف ریفا انٹرنیشنل یونیورسٹی. Actually, this is the place where I can get my knowledge, Islamic knowledge, social knowledge, along with my degree program. میں سمجھتا ہوں کہ ریفا انٹرنیشنل یونیورسٹی نے جو کیریکٹر گرومنگ, کیریکٹر ڈیولپمنٹ کے حوالے سے جو ایکٹیویٹیز کی ہیں, جیسے ہمارا لائف اینڈ لیونگ کا پورا پروجیکٹ ہے, ہمارا پوسٹ گریجویٹ ڈپلوما ہے جو ٹیچرز کی پروفیشنل ٹیچنگ میتھڈالوجی اور پروفیشنل ایتھکس کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ہے, اور اس طرح کی کو کریکولر ایکٹیویٹیز ہیں, یہ تمام چیزیں اس پر فوکس کر رہی ہیں کہ ریفاہ انٹرنیشنل یونیورسٹی کا جو گریجویٹ ہے وہ ایتھیکلی اسٹینڈ آؤٹ ہو, اس کی ایتھیکل گرومنگ جو ہے وہ اس انداز کی ہو کہ وہ پرومیننٹ ہو اور ایک اخلاقی طور پر ایک ایسا انڈیویجول ہو کہ جو میں سمجھتا ہوں کہ معاشرے کے اندر جو ہے وہ نمایاں ہو کر اپنی کنٹریبیوشن سے بھی اور اپنے کنڈکٹ اور بیہیویئر سے بھی سامنے آ سکتے. اٹس سیلف اے بگ تھنگ دیٹ وی آر ایکچولی گیونگ اے اسٹیٹ آف دا آرٹ ایجوکیشن ایز ویل ایز وی آر فوکسنگ آن دا ایکچوئل یو نو دا تھنگ دیٹ وائی وی آر ان دس ورلڈ دا اسلامک ایتھیکل ویلیوز. دا اسٹوڈنٹس آف ریفا آر ٹو مچ انوالوڈ ان دا یو نو ڈفرنٹ کائنڈ آف ایکٹیویٹیز دیٹ آر ریلیٹڈ ٹو اسلام. میرا نام امیر حمزہ ہے, میں الیکٹریکل انجینئر ہوں, لاسٹ سیمسٹر ہے میرا, مجھے 8 سیمسٹر ہو چکے ہیں یہاں. ایتھیکل لحاظ سے ریفا بہت ہی اچھی ہے, یہاں کے ٹیچرز اور اسٹوڈنٹ بہت ہی آپس میں کوآپریٹو ہیں, یہاں ڈفرینٹ سیکشن ہوتے ہیں, کانفرنس ہوتی ہے, ڈیبیٹ ہوتی ہے. ریفا ایک بہت اچھی یونیورسٹی ہے جو کہ اسٹوڈنٹس کے اندر پروفیشنلزم کو پروموٹ کرتی ہے اور ساتھ ساتھ ان کے اندر اسلامک ایتھیکل ویلیوز کو بھی انکلکیٹ کرتی ہے. پہلے میں یہاں پہ کبھی کبھار فرینچ داڑھی رکھتا تھا, کبھی مجھے یہ وہ, تو اب ماشاء اللہ دیکھ لیں تھوڑی تبدیلی آ چکی ہے, آپ شاید دیکھ سکتے ہیں. اور باقی یہ کہ ہمارا مشن یہ ہے ریفا کا کہ آپ کو ایسا انوائرمنٹ کریٹ کریں کہ وہ آپ کو صرف اسٹڈیز اور اسلام کے بیس پہ آپ کو آگے لے کے جائیں. لا الہ الا اللہ.